السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل امبر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو پیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے۔ جس طرح کا پیشن آج کل ان ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں تاکہ آپ لوگ آسانی ہر طرح کے پیشن کے آئیڈیاز لے سکیں ہماری ویڈیو دیکھ کر۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل امبر کریشن۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورز، آج میں آپ کے لے کر آئی ہوں اپلک ورک ڈریسز، جو کہ بہت ہی خوبصورت ڈریسز ہیں، نیو ڈریسز ہیں۔ جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، آپ کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ اپلک ورک ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے، جنہیں دیکھ کر آپ اس طرح کے اپنے ڈریسز پہ اپلک ورک کروا سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل امبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔